आज अपनी माँ के पास जा रही हूँ। माँ के पड़ोसियों ने खास कहा था कि कालू कौवे की मिठाई की दुकान से मिठाई लेकर आना। मेरी मिठाई दूर दूर तक मशहूर है। ले ले चिड़िया। मिठाई तो बहुत स्वादिष्ट है। मम्मा, मम्मा मुझे मिठाई एक प्लेट में डाल दे, मैं पड़ोसियों को दे आती हूँ। हाँ गुड़िया बेटी, आप जाइए और ये मिठाई पड़ोसियों को दे आइए। मिठाई लेकर पड़ोसी तोती के घर जाती है। आंटी तोती, मैं और मम्मा ये मिठाई कालू कौवे की दुकान से लाई है। कालू कौवे की मिठाई फिर तो बहुत स्वादिष्ट होगी, बहुत मशहूर है कालू कौवे की मिठाई। ऐसे गुड़िया सभी पड़ोसियों को मिठाई से खालिस गाय का दूध लाता। यही वजह थी कि खालिस दूध से बनी हुई मिठाइयाँ बहुत स्वादिष्ट होती थीं। अब मेरे पास इतने पैसे जमा हो गए हैं कि मैं शादी कर सकूं। बस कोई सुंदर सी कौवी मिल जाए। कालू कौवा अपनी दुकान पर बैठा ये सोच रहा था जब वहाँ एक सुंदर सी काली कौवी आ जाती है। मिठाई वाले, मुझे 50 रुपए के रसगुल्ले दे दो। ऐसी स्वादिष्ट मिठाई मैंने पहली बार खाई है। अगर तुम चाहो तो रोज ये मिठाइयाँ खा सकती हो, और वो भी फ्री में। कौवे, वो कैसे? मुझसे शादी कर लो, मैं अभी करवा रहा हूँ। अगर तुम मुझसे शादी करोगी तो हर रोज मिठाइयाँ मिलेगी। जाओ। मेरा नाम गोरी कौवी है, मैं माँ से पूछकर कल बताऊंगी तुम्हें। गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। माँ, उसकी अपनी मिठाई की दुकान है। बेटी, तुमने शादी उस कौवे से करनी है या मिठाई से? अगर उसकी उम्र ज्यादा हुई तो मैं नहीं मानने वाली। माँ, उम्र तो थोड़ी ज्यादा है, आप कल जाकर देख लेना। माँ जरा सोचो, बर्फी, रसगुल्ले, गुलाब जामुन, लड्डू, ये सब हमें फ्री में खाने को मिलेंगे। ये सब सुनकर गोरी की माँ के मुंह में पानी आ जाता है। ये आज मुझे एक कौवी पसंद करने आ रही है। ऊपर वाला तुम्हें सुंदर सी पत्नी दे। ऐसा कहते हुए तोता जलेबी लेकर वहाँ से चला जाता है। गोरी कौवी भी अपनी माँ को लेकर 50 साल? माँ जी, मैं इसी महीने 50 साल का हुआ हूँ। मैं जवान हूँ, बस माँ नहीं थी मेरी, इसलिए शादी करने में मुझे थोड़ी देर हो गई। गोरी बेटी, 50 साल का बूढ़ा कौवा है ये। इससे पहले कि गोरी कुछ बोलती, कालू कौवा एक प्लेट गरम गरम जलेबी की गोरी और उसकी माँ के सामने रखता है। लो लो माँ। गोरी बेटी, मुझे ये कौवा पसंद है। देखा देखा माँ, नैना कहती थी कि इसकी मिठाई बहुत स्वादिष्ट है। आपको मैं पसंद आया या मेरी मिठाई, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस आप मेरी शादी करवा दें अपनी बेटी से, और फिर रोज मिठाइयाँ खाना। ऐसे कालू कौवे और गोरी कौवी की शादी हो जाती है। दो गुना हो सकता है। पत्नी जी, वो कैसे? अगर हम खालिस दूध की जगह केमिकल वाला दूध इस्तेमाल करें तो हमारा मुनाफा जरूर दोगुना होगा। अगर किसी को पता चल गया तो धंधा चौपट हो जाएगा मेरा। ये तुम मुझ पर छोड़ दो, हम घर में ही रात को मिठाई बना लिया करेंगे। दुकान से दूध बनाने वाला केमिकल लेता है। थोड़ा सा केमिकल और डाल दो और साथ ये सफेद रंग भी, इससे दूध का रंग सफेद ही रहेगा। मैं ये मावा डाल दूं और तुम इसे हिलाती जाओ। वो रात भर केमिकल वाली मिठाइयाँ तैयार करते हैं और फिर दूसरे दिन वही मिठाइयाँ बेचते हैं। लड्डू लेकर खाया है, मेरे पेट का दर्द है कि रुकता ही नहीं। बुलबुल, ये तुम्हारा वहम होगा, कालू कौवे की मिठाई तो बहुत मशहूर है। दूर दूर से पक्षी कालू कौवे से मिठाई लेने आते हैं। चिड़िया बुलबुल की बात को हवा में उड़ा देती है। ऐसे कालू कौवा और कौवी जंगल के सभी पक्षियों को जाली दूध से बनी हुई मिठाइयाँ खिलाने लगे थे। किया था। गोरी, थोड़ा कम रखो केमिकल, ऐसा ना हो कि कोई पक्षी जान से ही जाए। जाता है तो जाए, मुझे अमीर बनना है, सबसे अमीर। और तुम ही बताओ, मुनाफा पहले ज्यादा होता था या अब? पहले मैं पूरे महीने में इतने पैसे कमाता था जितने अब एक दिन में कमा लेता हूँ। आज चीलू की शादी थी। माही चील अपने बेटे की शादी के लिए कौवों से मिठाई लेने आती है। कालू, पैसे तुम्हारी मर्जी के और मिठाई मेरी मर्जी की। ऐसी मिठाई दो कि सब खुश हो जाए। खाता है वो बेहोश हो जाता है। बुलबुल डॉक्टर को बुलाया जाता है।
اس نے ضرور ان کووں کی مٹھائی کھائی ہوگی۔ چیلٹی، میرے بھی پیٹ میں کل ان کی مٹھائی کھا کر بہت درد ہوا تھا۔ پھر بلبل مٹھائی چیک کرتی ہے اور چیل کو بتاتی ہے کہ اس مٹھائی میں تو کیمیکل والا دودھ ہے۔ وہ کوے ایسے نہیں سدھریں گے۔ چیل اپنا ڈنڈا اٹھاتی ہے اور غصے میں وہاں سے جاتی ہے۔ گوری تو دور سے ہی چیل کو آتا ہوا دیکھ کر بھاگ جاتی ہے۔ گوری بچاؤ! اور گوری کبھی ندی پر بیٹھی باتیں کر رہی تھی کہ گھر میں فون کی گھنٹی بجتی ہے۔ گڑیا فون سنتی ہے۔ گڑیا کے سسرال سے اس کی ہونے والی ساس بولتی ہے، میری ہونے والی بہو، تمہاری ماں کہاں ہے؟ ماں تو ندی پر پانی پینے گئی ہوئی ہے۔ اچھا، تو پھر جب مما گھر آئے تو اسے بتا دینا کہ میرا فون آیا تھا۔ میں نے کہنا تھا کہ دہیج میں باقی سب تو ہے، مگر میرا بیٹا ایک موٹر سائیکل بھی مانگ رہا ہے۔ گڑیا کی مما گھر آتی ہے تو گڑیا اپنی مما سے کہتی ہے، مما، جو رشتے شروع میں ہی اتنے کمزور ہوں وہ دیر تک کیسے چل سکتے ہیں؟ کیا مطلب بیٹی گڑیا، کچھ ہوا ہے کیا؟ میرے سسرال والوں کا فون آیا تھا، وہ دہیج میں موٹر سائیکل مانگ رہے ہیں۔ کون؟ کس نے کہا؟ میری ہونے والی ساس بات کر رہی تھی۔ مما، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، ابھی کون سا میں بوڑھی ہوتی جا رہی ہوں۔ پھر دوسرے دن مما چڑیا اپنی ماں کے پاس جاتی ہے۔ ماں، گڑیا کے سسرال والے اب موٹر سائیکل مانگ رہے ہیں۔ باقی سب تو میں نے بنا لیا ہے، مگر اب میرے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں۔ بیٹی، میں بھی ابھی کل ہی اس بار کی فصل بیچ کر ہاں ماں، گڑیا تو بچی ہے، وہ اچھا نہیں سمجھ رہی تھی اس بات کو۔ میں سمجھاؤں گی اسے۔ پھر مما چڑیا گڑیا کی نانوں سے کچھ پیسے لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ گوری بہن، کالو بھیا کہاں ہے؟ کالو تو ابھی ابھی ندی پر گیا ہے۔ گڑیا کے سسرال والے موٹر سائیکل مانگ رہے ہیں، میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں تھے، میں ماں سے مانگ کر لائی ہوں۔ کیا فون آیا تھا ان کا؟ ہاں، گڑیا نے بات کی تھی۔ اچھا، میں کالو بھیا کو بھیج دیتی ہوں موٹر سائیکل لینے، اور کوئی اچھی سی کمپنی کا موٹر سائیکل لا دے۔ پھر کالو کوا چڑیا سے پیسے لے لیتا ہے اور چڑیا چلی جاتی ہے۔ کالو، آدھے پیسے بچا لینا اور آدھے پیسوں سے کوئی چائنا کا ہلکا والا موٹر سائیکل لا دینا چڑیا کو۔ چڑیا کو کون سا پتا چلے گا کہ موٹر سائیکل چائنا کا ہے یا کسی اچھی کمپنی کا؟ سے سستے والا کوئی چائنا کا موٹر سائیکل ہے آپ کے پاس؟ یہ موٹر سائیکل ایک نمبر کمپنی کا ہے، یہ ہمارے دیش انڈیا کا بنا ہوا ہے، اور یہ موٹر سائیکل چائنا سے آیا ہے۔ یہ سستا تو ہے مگر ہے بہت بیکار، اگر خراب ہوا تو مجھے الزام نہ دینا۔ کبوتر جی، میں نے بھی کسی کو آگے ہی دینا ہے۔ موٹر سائیکل ابھی چڑیا کے گھر سے بہت دور ہی تھا کہ چڑیا اور اس کی بیٹی گھر کے باہر بیٹھی ہوئی موٹر سائیکل کی آواز سنتی ہیں۔ دوسرے دن گڑیا کی بارات آنی تھی۔ ماں، میری ساس کو میری موٹر سائیکل والی بات بتا دی تھی نا؟ ہاں ہاں بیٹا، بتا دی تھی۔ چڑیا نے بھی اپنے گھر کے ساتھ ہی پیڑ کے نیچے بندوبست کیا ہوا تھا، کھانا بن رہا تھا، چڑیا کے سبھی جانے والے آئے ہوئے تھے۔ بارات پہنچ جاتی ہے۔ گوری، چڑیا سے کہو ایک بار دہیج کے سامان کو نظر سے گزار دے میری، تاکہ میں سامان پورا کر لوں۔ چڑیا بہن، آپ ساتھ آئیں۔ گڑیا دلہن بنی بیٹھی ہوئی تھی، اس کا ہونے والا پتی بھی گڑیا کے پاس ہی بیٹھا ہوا تھا۔ مما چڑیا گوری کوی اور گڑیا کی ہونے والی ساس کو گھر کے اندر لے جاتی ہے۔ سامان تو ٹھیک ہے، فریج بھی بڑی ہے، کیا یہ اے سی ہیٹر پر بھی چلتا ہے؟ ہاں بہن، یہ ہیٹر سردیوں میں گرم ہوا دے گا اور گرمیوں میں ٹھنڈی۔ اچھا، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ایک بار اپنے بیٹے کو موٹر سائیکل دکھا لوں؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں۔ بیٹا، بیٹا چونچو، اوپر آؤ گھر کے اندر۔ چونچو اوپر گھر کے اندر آ جاتا ہے۔ کیا یہ موٹر سائیکل دینا ہے مجھے؟ یہ تو چائنا کا موٹر سائیکل ہے۔ ماں، میں نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ مجھے چائنا کا موٹر سائیکل نہیں لینا، میں یہ شادی نہیں کروں گا۔ بیٹا، غور سے دیکھو۔ گوری، کالو کہاں ہے؟ کالو کو بلاؤ، آ کر سمجھائے بیٹے کو۔ چڑیا، کالو تو اپنی ماں کے پاس گیا ہوا ہے۔ بیٹا، میرا وشواس کرو، سٹارٹ کر کے تو دیکھو، یہ بہت اونچی آواز دیتا ہے۔ کالو نے بتایا تھا جس موٹر سائیکل کا انجن اونچی آواز دے وہ بہت اچھا ہوتا ہے۔